अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में बीच वॉलीबॉल इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली कतरी टीम आज रात दोहा पहुंच रही है। शूरा कौंसिल में वोटरों की पहली फहरिस्त कल से जारी की जा रही है, जबकि शूरा कौंसिल के साबिक नायब सदर ने कहा है कि ये इलेक्शन मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए फैसला साजी में अवाम की शिरकत और शराकत का दायरा बढ़ाने के लिए है। नेशनल वैक्सीनेशन प्रोग्राम में बड़े पैमाने पर अवामी शिरकत की वजह से कतर में कोरोना वबा से मुतासिर होने वालों की तादाद कम होती जा रही है। और आलमी खबरों में हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान दो तरफा हमलों का आज तीसरा दिन है, जबकि अफगानिस्तान में लड़ाई में शिद्दत आ रही है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया कोट दीवार के सदर जनाब अल हसन वातारा को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी तार रवाना किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासबत से कोट दीवार के सदर को मुबारकबाद का पैगाम इरसाल किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने जमहूरिया कोट दीवार के वज़ीर आज़म जनाब पैट्रिक केची को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी तार रवाना किया। टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में आज कतर ने तीसरा मेडल हासिल कर लिया है। कतर की बीच वॉलीबॉल टीम ने आज ब्रॉन्ज मेडल के लिए होने वाले मुकाबले में लिथुआनिया को हराकर कांसे का तमगा जीता। कतरी टीम अहमद तीजान और शरीफ यूनुस पर मुश्तमिल है। किसी भी टीम इवेंट में ये किसी भी अरब मुल्क का पहला तमगा है। कतरी ओलंपिक कमेटी के सरबराह शेख जुआन बिन हमद आल थानी ने साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी, साहिब सुमूव अमीर वालिद शेख हमद बिन खलीफा आल थानी और अहले कतर और पूरी अरब दुनिया को इस कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की है। कतर वॉलीबॉल एसोसिएशन और मगरबी एशियाई मुल्कों की वॉलीबॉल एसोसिएशन के सरबराह जनाब अली खानिम अल कुवारी ने इस तारीखी कामयाबी पर साहिब सुमूव अमीर और अहले कतर को मुबारकबाद पेश की। वाज़ेह है कि टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में कतर 2 गोल्ड और 1 ब्रॉन्ज मेडल के साथ अरब मुल्कों में सबसे कामयाब मुल्क रहा है। कतर की शूरा कौंसिल के साबिक नायब स्पीकर जनाब मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अस-सुलैती ने कहा है कि साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से शूरा कौंसिल के इंतखाबात के मुताल्लिक कवानीन और दीगर फरामीन को जारी करना और आइंदा कौंसिल के इख्तियारात का तयन करना इलेक्शन की कामयाबी के लिए एक कानूनी सनद है। कतर न्यूज एजेंसी के साथ खुसूसी बातचीत में उन्होंने कहा कि साहिब सुमूव अमीर की ये ख्वाहिश थी कि कतर के दायमी दस्तूर के मुताबिक होने वाले इस इलेक्शन में बड़े पैमाने पर अवाम की शिरकत हो। ये दायमी दस्तूर कतरी अवाम ने सन 2003 में एक रेफरेंडम के जरिए मंजूर किया था। जनाब सुलैती ने जोर देकर कहा कि कतर की आला क़यादत का ये मानना है कि कानून और इदारों वाली रियासत की तामीर में अवाम की शिरकत के दायरे को वसी तर किया जाए। दूसरी जानिब कल से वोटरों की अव्वलीन फहरिस्तों को जारी करने का सिलसिला शुरू कर दिया जाएगा। वजारत दाखिला ने ऐलान किया है कि फहरिस्तों के ऐलान के फौरन बाद से अगली जुमेरात तक उनके मुतालिक एतराज़ात कबूल किए जाएंगे, जिन पर 5 दिनों के अंदर अंदर फैसला सुनाया जाएगा और इतवार 22 अगस्त को हतमी फहरिस्तें जारी कर दी जाएंगी। पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लोकल कम्युनिटी में कोरोना वायरस के 125 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 74 नए मामले दर्ज किए गए हैं। वजारत सेहत ने मजीद कहा कि इस दौरान 173 कन्फर्म पेशेंट्स रिकवर हो गए हैं और इस तरह
اس بیماری سے صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 2,24,703 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت میں ویکسینوں کے شعبے کی سربراہ ڈاکٹر سہال بیات نے ویکسینیشن کے قومی پروگرام میں عوام کی شرکت اور شمولیت کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ جن لوگوں کو ابھی تک ویکسین نہیں لگی ہے وہ اپنی باری آنے پر ضرور لگوا لیں۔ دوسری جانب وزارت داخلہ کے متعلقہ اداروں نے کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والے 187 افراد کو پروسیکیوٹر کے حوالے کر دیا ہے۔ اداروں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اپنی اور دوسروں کی سلامتی کی خاطر تمام احتیاطی پابندیوں کا پورا خیال رکھیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی میں بھارتی وزیر خارجہ ڈاکٹر سبرامنیم جے شنکر کے ساتھ وزیر خارجہ کے خصوصی ایلچی برائے انسداد دہشت گردی اور تنازعات میں ثالثی جناب ڈاکٹر مطلق بن ماجد القحطانی نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات کے دوران دونوں ملکوں کے آپسی تعلقات اور مشترکہ دلچسپی کے اہم علاقائی امور پر بات چیت کی گئی۔ پاکستان کے وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی نے جنوب مشرقی ایشیائی ملکوں کی تنظیم آسیان سے خطاب کرتے ہوئے اپیل کی کہ کووڈ-19 کا مقابلہ کرنے کے لیے مزید بین الاقوامی مربوط کوششیں کی جائیں اور ایسی ویکسین تیار کی جائے جو سب کے لیے اویلیبل ہو۔ ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے کانفرنس میں تقریر کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان اس مسئلے کو سیاسی رنگ دینے کی ہر کوشش کی مخالفت کرتا ہے۔ پاکستانی وزیر خارجہ نے زور دے کر کہا کہ تمام تنازعات کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق پرامن طریقے سے حل کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امن کے عمل کو کامیاب بنانے کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے۔ جنوبی لبنان میں کشیدگی کا ماحول ہے اور آج تیسرے دن بھی حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔ حزب اللہ نے اسرائیلی فوج پر میزائلوں کی بارش کر دی، جس کے جواب میں اسرائیل نے بھی جنوبی لبنان کے علاقوں پر گولہ باری کی ہے۔ اسرائیل نے انٹرنیشنل سیکیورٹی کونسل میں فوری شکایت درج کرائی ہے، جبکہ لبنانی حکومت نے اسرائیل کی گولہ باری کو ملکی خود مختاری کی خلاف ورزی اور دشمنانہ کارروائی قرار دیا ہے۔ جنوبی لبنان کی حالیہ کشیدگی سے کئی طرح کے خدشات جنم لے رہے ہیں اور ایک غیر یقینی صورتحال ہے۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان کشیدگی اور الزامات کا تبادلہ جاری ہے۔ ایران نے ایک بار پھر اس دعوے کی تردید کی ہے کہ عمان کے ساحلوں کے قریب اسرائیلی آئل ٹینکر پر کیے گئے حملے میں اس کا کوئی کردار ہے۔ ایران نے اسرائیلی الزامات کو نفسیاتی جنگ کا حصہ قرار دیا اور کہا کہ ایران کو خلیج کی اسٹریٹجک پانی کی پٹی میں اور انہوں نے کہا کہ ایران تو خلیج کی اسٹریٹجک پانی کی پٹی میں سیکیورٹی کو مضبوط بنانے کے لیے کام کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کی نائب مندوب محترمہ زہرا ارشادی نے کہا کہ ایران اپنے مفادات کے تحفظ میں ذرا نہیں ہچکچائے گا۔ افغانستان سے آمدہ خبروں کے مطابق طالبان جنگجوؤں نے ریاست گوزگان کے دارالحکومت پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ یہ دوسرا ریاستی دارالحکومت ہے جو حکومت کے ہاتھوں سے نکل گیا ہے۔ سرکاری فوج دیگر شہروں کو طالبان سے بچانے کے لیے پوری کوشش کر رہی ہے۔ گوزگان کے نائب گورنر قادر مالیہ نے افسوس ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ طالبان نے شبرگان نامی شہر پر قبضہ کر لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری دستے اور دیگر اہلکاران شہر سے تقریباً 20 کلومیٹر دور ایئرپورٹ کی سمت پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ نے افغانستان میں موجود اپنے تمام شہریوں سے کہا ہے کہ وہ بگڑتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال کی وجہ سے فوراً افغانستان سے نکل جائیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.